आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूं कि आप इतने शॉर्ट नोटिस के ऊपर और इस वक्त जो मुल्की हालात चल रहे हैं, जिस तरह वफाक के अंदर जो है तारीख की बदतरीन गैर कानूनी और गैर आइनी हरकत की गई, उसी का मुजाहरा पंजाब के अंदर देखा गया। और पंजाब के अंदर जिस दिन इलेक्शन थे, चीफ मिनिस्टर के इलेक्शन, डिप्टी स्पीकर जो चेयर कर रहे थे, उनका काम सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन कराना था। अगर हाउस के अंदर कोई बदमजगी हुई थी तो उसके जिम्मेदार मीडिया ने भी देखा, उन वीडियोस के अंदर भी नजर आ रहा है कि एक बड़ा ऑर्केस्ट्रेटेड तरीके से प्लानिंग के साथ ख्वातीन पीटीआई को भेजा गया हमारे बेंचेस की तरफ। वहां पे लॉ उधर सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश की गई और उसका बहाना बना के एडजर्न किया गया। उसके बाद अपोजिशन का ये एक बड़ा क्लियर मौकफ था कि ये जो सब कुछ किया गया है ये गैर आइनी और गैर कानूनी है और ये डिप्टी स्पीकर का इख्तियार नहीं बनता है। और उसके ऊपर ये फैसला हुआ कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर हमें पता चल गया था कि सुओ मोटो लिया जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट की प्रोसीडिंग्स जब तक होती हैं तो तमाम मेंबर्स अपोजिशन की लॉबी में बैठ के उन तमाम प्रोसीडिंग्स को देखेंगे और उसके मुताबिक आगे का लाहे अमल तय करेंगे। लेकिन तारीख की बदतरीन, मैं फिर कहूंगा कि बदतरीन ज्यादती उस दिन देखने में आई। और वो जो कहा जाता था कि परवेज अलाई साहब जो हैं वो बड़े एक खुददार किस्म के इंसान हैं, उस दिन उनका असल चेहरा सबके सामने आया। हमारी ख्वातीन जो रोजे से थी, हमारे वो लोग जो रोजे से नहीं थे लेकिन बीमार थे, किसी को शुगर थी, किसी की और कोई प्रॉब्लम थी, उनकी दवाइयां आनी थी, उनकी बाकी चीजें थी, इफ्तारी का सामान करना था, वहां पर सबसे पहले बिजली को बंद किया गया। उसके बाद वहां पे जो है बिजली बंद करने के बाद उन्होंने वहां पे पानी को बंद कर दिया, वॉशरूम्स को बंद कर दिया। अपोजिशन की लॉबी जो है उस लॉबी के अंदर उन्होंने ना सिर्फ एसी बंद कर दिया बल्कि वहां पे जो जिन लोगों को दवाइयां पहुंचानी थी उनका पीछे से जो रास्ता आता है उस रास्ते को बंद कर दिया गया। इससे ज्यादा बदतमीजी, इससे ज्यादा बदमाशी, इससे ज्यादा गैर कानूनियत, लाकानूनियत, इससे ज्यादा गैर आईनी हथकंडे आज तक इस असेंबली के अंदर नहीं देखे गए। और उसके बाद एक खुद साख्ता इंक्वायरी कमेटी बना के और उसके अंदर कोशिश किया है। सबको पता है कि अगर उस दिन तादाद हमजा शहबाज साहब के पास 200 से ज्यादा ना होती तो इलेक्शन हो जाना था। इन्होंने लोगों को लालच दी। पंजाब के अंदर लोगों के पास खाने के लिए रोटी नहीं है, यहां पर लोगों के पास अपनी बीमारियों के इलाज के लिए दवाइयां नहीं है, लोग दवाई नहीं ले सकते। लेकिन पंजाब हुकूमत के वसाइल अरबों रुपए एमपीएस को खरीदने पर लगाए जा रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल किया जा रहा है। परवेज अलाई साहब में अगर हिम्मत थी, अगर उनमें थोड़ी इखलाकी जुर्रत थी तो वो स्पीकर के ओहदे से रिजाइन करते और फिर आकर चीफ मिनिस्टर का इलेक्शन लड़ते। आज स्पीकर ऑफिस को इस्तेमाल किया जा रहा है, आज असेंबली सेक्रेटेरिएट को इस्तेमाल किया जा रहा है और इस इलेक्शन के अंदर हर तरह की धौंस और धांधली को यूज किया जा रहा है, हर तरह की रिश्वत को इस्तेमाल किया जा रहा है। कल अलीम खान साहब ने जो बात की, अब कोई चीज ढकी छुपी नहीं रह गई। इमरान खान से ज्यादा करप्ट हुक्मरान, इमरान खान से ज्यादा पाकिस्तान का दुश्मन हुक्मरान आज तक पाकिस्तान की तारीख में नहीं आया। और उसके हवारी उस्मान बुज़दार जो उसके लिए पैसे इकट्ठे करता था, जो उसके लिए इकट्ठे फरा नामी खातून के जरिए जो पैसे इकट्ठे होते थे उसमें फरा का हिस्सा था, पिंकी पीरनी का हिस्सा था, उस्मान बुज़दार का हिस्सा था, इमरान खान का हिस्सा था। हम पाकिस्तान को एक ऐसा पाकिस्तान बनाना चाहते हैं जिसके अंदर एहतसाब हो, जिसके अंदर जो पाकिस्तान की दौलत को लूटे उसका एहतसाब हो। हमको ये कह रहे हैं
کہ ہم پر یہ کل پابندی لگائیں گے, ہمیں کل ووٹ نہیں ڈالنے دیں گے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں, آج سپریم کورٹ آف پاکستان کی ہیئرنگ ہے. میری آنریبل ججز سے گزارش ہے کہ یہاں پر اسمبلی کا ہمیشہ ایک ڈیکورم رہے. ہمیشہ پریسیڈنٹس رہے ہیں کہ وہ ممبران جن کے اوپر پرچے ہوتے ہیں, جو جیلوں میں ہوتے ہیں, ان کو بھی ووٹ کی جو رائٹ آف ووٹ ہے اس کے لیے ان کو اسمبلی میں لایا جاتا ہے. یہاں پر میرا مطالبہ ہے, میری جماعت کا مطالبہ ہے, تمام اتحادیوں کا مطالبہ ہے کہ ہم اپنے اپنے حلقوں کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. ہم توڑ پھوڑ کا سوچ بھی نہیں سکتے. بالکل میں نے سٹینڈ لیا تھا, میرے دوستوں نے سٹینڈ لیا تھا کہ ہمیں افطاری کا سامان روزہ داروں تک پہنچانا ہے. اس کے لیے ہمارا وہ سٹینڈ تھا اور وہ آگے بھی رہے گا. ہم کوئی دھونس اور دھاندلی سے ہونے والے ہر کام کی مخالفت کریں گے. تو میں آپ سے صرف آپ کے ذریعے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں تمام اداروں سے کہ ووٹ کی طاقت کے اوپر ہی جمہوریت چلتی ہے. ووٹ کی طاقت کا حسن ہے جمہوریت کا, اور اگر اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کیے گئے تو ہم بھی مجبور ہوں گے کہ ہم اپنے عوام کو اپنے حلقوں میں جن کے ووٹوں کی ترجمانی کرتے ہوئے اسمبلیوں میں پہنچتے ہیں, ہمارا حق ہے ووٹ ڈالنا, اپنے عوام کے جذبات کی ترجمانی کرنا. تو ہمارا پیغام ایک ہے کہ کل ووٹ کو روکنے کی کوشش نہ کی جائے. کوئی اس طرح کا اقدام کیا گیا تو ذمہ دار پرویز الہی, عثمان بزدار, حکومت پنجاب اور اسمبلی سیکریٹریٹ ہوگا. ان کے خلاف ہم ہر جگہ جائیں گے اور یہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہوگی. تو میں اس کے ساتھ خواجہ سلمان رفیق صاحب سے کہوں گا کہ وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. خواجہ سلمان رفیق صاحب. میں مشفق صاحب کی بات کو بڑھاتے ہوئے بہت مختصر یہ کہنا چاہوں گا کہ 3 اپریل کا جو دن ہے وہ ایک پنجاب اسمبلی کی تاریخ کا سیاہ دن ہے. اس دن جب ہم اسمبلی میں گئے ہماری اکثریت ہمارے ساتھ موجود تھی. میں باتوں کو رپیٹ نہیں کروں گا کیونکہ آپ سب کا وقت بھی قیمتی ہے. اور اس دن جب سیشن کو لیٹ کیا جا رہا تھا ہمارے پاس 200 سے زائد لگ بھگ جو لوگ موجود تھے. تو میں اور رانا مشہود صاحب, ملک احمد صاحب, اویس لغاری صاحب, ڈپٹی اسپیکر دوست مزاری صاحب جو اس دن بطور اسپیکر کے اپنی ذمہ داری سر انجام دے رہے تھے, بار بار ان کے پاس کمرے میں گئے. محمد خان بھٹی صاحب وہاں پہ موجود تھے. کم از کم 5 دفعہ جا کے ہم نے ان کو ریکویسٹ کی کہ آپ اجلاس کو شروع کریں کیونکہ ایک آج کا ایجنڈا ہے, آج الیکشن ہے وزیر اعلیٰ کا. ہمیں یہی کہا جاتا رہا کہ 10 منٹ ٹھہر جائیں. پریس کو آنے سے منع کر دیا گیا, پریس گیلری بند کر دی گئی. صحافی بار بار کہتے رہے ہمیں اندر جانے کی اجازت دیں. تو ایسا کون سا آپ نے کام کرنا تھا جو آج ثابت ہوا ہے کہ آپ نے اس وجہ سے پریس کا داخلہ وہاں پہ بند کر دیا. میں نے خود جا کے ڈپٹی اسپیکر صاحب کو سیکٹر صاحب کہا کہ باہر پریس کے دوست کھڑے ہیں, آپ ان کو مل تو لیں, ان کی بات تو سن لیں. تو پریس پہ بھی پابندی لگا دی گئی. یہ ایک آمریت ہے, یہ ایک ڈکٹیٹرشپ ہے. اور اس دن ہاؤس میں آپ لوگ اگر موجود ہیں, ظاہر آپ اس کی ویڈیو وغیرہ بناتے ہیں, کیمروں میں ویڈیو موجود ہے. خود ان کے جو وزراء کرام تھے, محمود الرشید صاحب, بشارت صاحب, انہوں نے اشارہ کیا, 15-20 خواتین تشریف لائیں ان کی, اور انہوں نے ہماری خواتین اور لوگوں پہ اٹیک کر دیا. ہم ان کو چھڑا رہے تھے. میں خود جا کے میں نے ڈپٹی اسپیکر صاحب کو اور سیکٹر صاحب کو خود میں نے اپیل کی کہ یہ جو ہو رہا ہے آپ اس کو ہاؤس اینڈ آرڈر کریں, آپ تو اس ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں. فوری طور پہ ہاؤس کو ختم کر دیا گیا کیونکہ ان کے پاس اکثریت نہیں تھی. یہ ایک ملی جلی سازش تھی. میں سمجھتا ہوں کل جو علیم خان صاحب نے باتیں کی ہیں, پھر سرور صاحب نے جو باتیں کی, انہوں نے کہا ہے کہ مجھ پہ دباؤ ڈالا جا رہا تھا. پرویز خٹک صاحب کا نام لیا ہے, عمران خان صاحب کا نام لیا ہے. تو یہ شخص تو عمران خان ہے, یہ آئین اور قانون سے کیا یہ ماورا ہے؟ اس پہ کوئی پاکستان کا قانون نہیں آتا. جب ہم قومی اور صوبائی اسمبلی ہمارے پاس اکثریت موجود ہے تو آئین کے طور پہ اپوزیشن متحدہ کو حکومت کا حق ہے. ہم الیکشن سے فرار نہیں چاہتے. ہم نے ابھی چند ماہ پہلے کینٹ بورڈ کے الیکشنز میں ووٹ کی طاقت سے تحریک انصاف کو جواب دیا. ہمارے جو 7 لاہور کا حلقہ کینٹ بورڈ 100% ہمارا رزلٹ آیا ہے. اور رات اگر آپ نے غور کیا ہو تو چینلز پہ اسد کیسر صاحب نے بھی باخبر سرائے سے جو خبریں آئی ہیں وہ اس چیز کی توثیق کرتی ہیں. اور سوری صاحب خیر سے اتنے پڑھے لکھے ڈپٹی اسپیکر ہیں کہ جو پوری تفصیلات پڑھ رہے ہیں آخر میں ان کو یہ نہیں پتا کہ میں نے اپنا نام بولنا ہے. تو بات یہ کہ غلطیاں جو آپ نے کی ہیں انشاءاللہ آنریبل سپریم کورٹ میں وہ ثابت ہوں گی. ہم سمجھتے ہیں کہ انشاءاللہ جو ہماری اعلیٰ عدالت ہے وہ
قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کرے گی، اور انشاءاللہ کل ہمیں امید ہے کہ الیکشن کا آرڈر ہوگا اور انشاءاللہ متحدہ اپوزیشن جو ہے وہ واضح اکثریت سے جیتے گی۔ اچھا رانا صاحب یہ فرمائے گا کہ بظاہر ایسے لگ رہا ہے کہ پرویز الہی صاحب کو اپنی شکست نظر آ رہی ہے اور وہ ہر حربہ استعمال کریں گے کہ آپ کا راستہ روکا جائے۔ کل اگر آپ کے ارکان کی پابندی لگائی جاتی ہے، وہ ایوان میں داخل نہیں ہو سکتے یا کوئی اس طرح کا اقدام اٹھایا جاتا ہے، تو اس کے لیے کیا اسٹریٹجی اپنائی ہے کہ آپ کو جو ووٹرز ہیں وہ اپنا حق استعمال کر سکیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک تو بات بہت کلیئر ہے، ہم نے ابھی تک جتنا بھی کام کیا ہے، کیونکہ ہم اس ملک کے اگر دیکھا جائے تو میاں نواز شریف صاحب کو آج ثابت ہو گیا کہ ایک جھوٹے مقدمے کے اندر فارغ کیا گیا تھا، لیکن ہم نے بالکل قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا تھا۔ میاں نواز شریف صاحب نے اس طرح جو یہ حرکتیں کر رہے ہیں، ہم کبھی سوچ بھی نہیں سکتے۔ ہم اس ملک کے وفادار ہیں، ہم اس ملک کی خوشحالی چاہتے ہیں، ہم اس لیے کل اگر انہوں نے ہمیں روکا تو آج تو ہم لوگ اپنا کیس سپریم کورٹ کے اندر بھی لے کے گئے ہیں، ہمارے لائرز کا پینل آج سپریم کورٹ کے اندر بالکل اس کے اوپر بات بھی کرے گا کہ جو یہ کوشش کر رہے ہیں، ووٹ کا رائٹ آپ نہیں لے سکتے۔ جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ایون جیلوں میں پڑے ہوئے جو ممبران ہوتے ہیں ان کو بھی جس دن ووٹنگ ہوتی ہے اس دن لے کر آیا جاتا ہے، کیونکہ آپ حلقے کی نمائندگی کر رہے ہوتے ہیں اور یہ آپ اس حلقے کو محروم کر رہے ہیں۔ تو اس کے اوپر تو ہم بہت کلیئر ہیں کہ آج انشاءاللہ کوئی مثبت فیصلہ سپریم کورٹ سے آئے گا کل کی ووٹنگ کے حوالے سے اور وفاق کے حوالے سے بھی انشاءاللہ، لیکن ہمارا فوکس چونکہ کل کی ووٹنگ پہ ہے، اور اگر کل انہوں نے ہمیں روکا تو اس کے اوپر ہم نے بھی ایک سرپرائز تیار رکھا ہوا ہے جو کل ہم آپ کے سامنے لائیں گے۔ تو رانا صاحب یہ خود ساختہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے اور یہ توڑ پھوڑ کی ہے اس کا کون ذمہ دار ہے، خود کروائی گئی؟ دیکھیں ایک چیز بہت اہم ہے، جب ووٹنگ کا پروسیس انہوں نے نہیں کیا اور ہاؤس کو ایڈجرن کر دیا تو ہم نے ہاؤس میں تھوڑی دیر احتجاج کرنے کے بعد سیٹوں کے اوپر پرامن احتجاج، اس کی ویڈیو فوٹیج موجود ہے، وہ ویڈیو فوٹیج بننے کے بعد ہم سارے ہال سے باہر آ گئے اور ہال کو تالے لگ گئے تھے، اور اس کی بعد جب ہمارے کھانے کو اندر نہیں آنے دیا جا رہا تھا، افطاری کا سامان اندر نہیں آنے دیا جا رہا تھا، دوائیوں کو نہیں اندر آنے دیا جا رہا تھا، تو ہم نے جو احتجاج کیا تھا وہ اسمبلی کے باہر کھڑے ہو کر کیا تھا، آپ کے کیمروں کے سامنے بات کی تھی، اور اس کے بعد جب ہم اندر آ گئے تھے تو اس کے کوئی 2 گھنٹے کے بعد آپ کے کیمراز اندر آئے تھے اور آپ نے اس وقت ساری کوریج کی تھی، وہ فوٹیج بھی ہمارے پاس موجود ہے جو روزے کھلنے سے آدھا گھنٹہ پہلے کی فوٹیج ہے۔ آپ سب گواہ ہیں اس بات کے، اس وقت تو ہال بھی بند تھا، ہال کا قبضہ اسمبلی سٹاف کے پاس اور سیکریٹریٹ کے پاس تھا، وہاں پہ کوئی توڑ پھوڑ نہیں تھی، اور سب سے اہم بات اسمبلی میں کیمرے لگے ہوئے ہیں، یہ کیمرے ہر وقت چل رہے ہوتے ہیں، ان کیمروں کی فوٹیج سامنے لے کر آئیں، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اور دوسری بات، یہ توڑ پھوڑ جنہوں نے کی ہے، جنہوں نے اس کے اندر اپنا حصہ ڈالا ہے، جن کے ذریعے یہ کرائی گئی ہے، ہمارے جانے کے بعد افطاری کر کے ہم لوگ چلے گئے تھے، اس کے بعد یہ سارا ڈرامہ رچایا گیا، ہمارے پاس ان کے نام بھی آ چکے ہیں، جنہوں نے یہ کروایا ان کے نام بھی آ چکے ہیں، ان کو ہم ہر فورم پہ ان کا پیچھا کریں گے اور ان کا جھوٹ ان کے منہ پہ مار کے ان کا احتساب کریں گے۔ آج دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ کیمراز کی جو بات کی، اگر بند کیے گئے تھے تو کیوں کیے گئے تھے؟ یہ تو بدنیتی پھر یہیں سے ثابت ہوتی ہے، اور ان کی میلا فائڈی انٹینشن یہیں سے نظر آتی ہے کہ جب تک ہم موجود رہتے ہیں، ماضی کے اندر ہے کہ جب تک اسمبلی میں ایک ممبر بھی موجود ہے، اسمبلی کا سٹاف موجود ہے، یہ کیمراز چلتے رہتے ہیں انٹرنل ریکارڈنگ کے لیے۔ اگر یہ بند کیے گئے تھے تو یہیں سے ان کا جھوٹ نظر آتا ہے، اور اللہ کے فضل سے ہم سرخرو ہوں گے، اور کل بالکل پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اس بات کو انشور کریں گے کہ ہمارے سارے ممبر اسمبلی کے اندر پہنچے ووٹ کے لیے، اور کل میں ان سے اب کچھ امید نہیں کرتا کہ یہ سرجنٹ ایٹ آرمز لگائیں گے یا کچھ اور کریں گے، ہم اس بات کو یقینی بنائیں گے کہ کل ووٹ بھی ہو اور انشاءاللہ اس کا رزلٹ لے کے وہاں سے حمزہ شہباز صاحب کو
इंशाल्लाह वजीर आला पंजाब बना के वहां से निकलेंगे। अच्छा राणा साहब, ये बताएं पीटीआई के कारकुनों ने कल जो वहां पर अटैक किया था जहां पे मेंबरान ठहरे हुए, उस अमल को कैसा समझते? देखें, 100 लोग लेके आप कहें कि ड्रामा लगा लेंगे, हम यहां पे लाखों का मजमा इकट्ठा कर सकते हैं। अभी चंद दिन पहले हम जब लॉन्ग मार्च पे निकले थे तो मीडिया और आपने देखा था कि सड़कों की सड़कें ब्लॉक थी, दुनिया ही दुनिया थी। हम इनकी तरह तमाशा लगाना नहीं चाहते, हम लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन क्रिएट नहीं करना चाहते, क्योंकि हमें पता है कि हम जीते हुए हैं, हमें पता है कि वोट की ताकत हमारे साथ है, हमें पता है कि ये भाग रहे हैं, ये भागने के लिए ओछे हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, ये अपना जोर लगा ले। हम अल्लाह के फजल से, हमारी सियासत हमेशा शराफत की सियासत रही है, हमारी सियासत हमेशा पाकिस्तान के इस्तेहकाम की सियासत रही है, और हम उस पर ही कायम रह के इस पाकिस्तान को कामयाब करा के दिखाएंगे। बहुत शुक्रिया। आखिरी देखें, इसके अंदर तो परवेज इलाही साहब खुद इन्वॉल्व हैं, मोहम्मद खान भट्टी की क्यादत के अंदर सेक्रेटरी असेंबली जो हैं वो इस वक्त डोरें हिला रहे हैं, और नीचे जिनकी डोरें हिलाई जा रहे हैं अभी मैं उनके नाम इसलिए नहीं लूंगा क्योंकि हम उनको अभी मुतनब्बे कर रहे हैं कि आइन और कानून के मुताबिक चलें। आप सरकारी मुलाजिम हैं, अपनी मुलाजमत को दांव पे ना लगाएं। ये चंद दिनों में इंशाअल्लाह ताला हमजा शहबाज वजीर आला पंजाब होने जा रहे हैं, तो अपनी नौकरियों को एक गलत काम की वजह से खतरे में न डालें। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस का भी एक ऑप्शन मौजूद है, तो इस हवाले से भी कुछ सोचा? कल हम बहुत ज्यादा सरप्राइजेस असेंबली में लेकर आएंगे और वो आप बहुत कुछ देखेंगे। ये बताइएगा कि अगर आपको बोतल कर दिया जाता है तो उसके बाद तो परवेज इलाही लाजमी बात है गुजरेला हो गए, तो उस हवाले से भी कोई स्ट्रेटजी बनाई है, और क्या आइंदा उनको स्पीकर के हवाले से भी कोई अदम एतमाद की तहरीक लाई जा रही है? आखिरी मेरा ये सवाल है कि अगर इन केस सुप्रीम कोर्ट आपको कहती है कि आम इंतखाबात की तरफ जाया जाए, उस पर भी क्या आपकी? पहली बात तो यह है कि आम इंतखाबात मुतालबा ही हमारा था, हम कहते थे कि फ्री एंड फेयर फ्रेश इलेक्शंस, लेकिन आपको याद होगा कि उसके साथ साथ इंतखाबी इस्लाहात जो कुछ 2018 में हुआ, हम चाहते हैं कि जो कमियां रह गई थी उन कमियों को दूर किया जाए, और इंतखाबी इस्लाहात के बाद, और ये उन्हीं इंतखाबी इस्लाहात से भाग रहे हैं। इमरान खान, मैं आज एक बात पूछना चाहता हूं, मैं आज आपके जरिए पूरी कौम से और तमाम अदारों से पूछना चाहता हूं कि ये जो गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटे जा रहे हैं, अब जो नई लेटेस्ट आई है कि वो खत जाली है, वो खत टेम्पर्ड है। 2018 में इंतखाब के लिए इन्होंने दीन का कार्ड खेला, मजहब का कार्ड खेला, हमारी रग रग में हुर्मत रसूल पर हमारी जान कुर्बान है। हम कट सकते हैं, लेकिन अपने प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते अक़दस के खिलाफ कोई बात नहीं सुन सकते। लेकिन इन गंदे और मकरू चेहरों ने मजहब कार्ड खेला, आज गद्दारी का कार्ड खेलना चाहते हो। आज तुम इतने ज्यादा इक्तदार के भूखे और दीवाने हो चुके हो कि तुम्हें ना मुल्की इकदार की परवाह है, ना तुम्हें पाकिस्तान की परवाह है। आज पाकिस्तान में गुर्बत है, आज पाकिस्तान में दहशतगर्दी है, आज पाकिस्तान में लोग झोलियां उठा उठा के तुम्हारे जाने की दुआएं मांग रहे हैं, तुम्हें बदुआएं दे रहे हैं। हम खड़े हैं पाकिस्तान के साथ, हम खड़े हैं अवाम के साथ, और साबित करें, माजी में भी किया था और अब भी करेंगे। आखिरी सवाल। बिल्कुल जी, कल जो मैंने कहा कि हम कुछ सरप्राइजेस ला रहे हैं, वो कल आपको असेंबली में, क्योंकि पार्टी का एक फैसला है और तमाम जमातों का मुस्तफिका फैसला है, वो कल आपको असेंबली के फ्लोर पे पता लगेगा। चोई शुजात साहब की बात वो समझने के लिए तैयार नहीं है। वो चोई शुजात साहब को उन्होंने क्या बात समझने चाहिए प्रोफेसर? देखिए, एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, कल डिप्टी स्पीकर साहब का इम्तिहान है। गुजारिश है कि 3 को तो डिप्टी स्पीकर साहब फेल हुए अपने इम्तिहान में। उन्होंने आइन से तहफ़्फ़ुज़ का हलफ दिया है, उन्होंने किसी की जात से रब नहीं लिया।
اب ان پہ جو دباؤ ڈالا جا رہا ہے ان کو کسی دباؤ میں نہیں آنا چاہیے. ایک وقت ہوتا ہے جو بندے نے ہیرو اور زیرو بننا ہوتا ہے. اب یہ ڈپٹی اسپیکر صاحب یا ہیرو بنیں گے یا زیرو بنیں گے, یہ فیصلہ انہیں خود کرنا ہے. کل اگر آئین کے تحفظ کی پاسداری وہ کرتے ہیں, الیکشن کرواتے ہیں, تو ان کی عزت میں اضافہ ہوگا. نہیں کرواتے تو ان کا نام بھی پھر سوری کی طرح ہی ہوگا. بہت شکریہ.